बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ुल्करनैन हैदर। आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान में इस वक्त जो सबसे बड़ा मसला दरपेश है वो ये है कि ख़ास तौर पे जो बच्चों के साथ ज़्यादती की जाती है और फिर उनके बाद उनको कत्ल कर दिया जाता है। इसकी वजह से हुकूमतों को भी, कोई भी हुकूमत हो, उनको बदनामी का सामना भी करना पड़ता है और शदीद तनकीद का भी सामना करना पड़ता है। इस वक्त पाकिस्तानी अवाम का सबसे बड़ा मुतालबा ये भी है कि ऐसे किरदारों को, ऐसे घिनौने जुर्म में मुलव्वस लोगों को सज़ा दी जाए और सज़ा भी वो सख्त से सख्त। आपको याद होगा जब ज़ैनब कत्ल केस हुआ था कसूर में, तो उस वक्त भी ये मुतालबा बहुत ज़ोर पकड़ गया था कि ऐसे मुजरिम को सरेआम फांसी दी जाए। यहाँ तक कि जो उनके वालिद थे ज़ैनब के, उन्होंने भी मुतालबा किया था कि इसको सरेआम फांसी दी जाए ताकि दूसरों को नसीहत दी जा सके। क्योंकि हमारे यहाँ अभी तक जो कानून है वो 302 का कानून है कत्ल का, और उसमें कई दफ़ा ऐसा भी होता है कि शक का फ़ायदा लेकर मुल्ज़मान बरी होने में कामयाब हो जाते हैं और अदालतें कहती हैं क्योंकि सबूत फराम नहीं किए जा सके। बाद पुलिस जो है वो भी मुल्ज़मान को सहूलत फराम करती है, जिसकी वजह से उन्हें रिलीफ भी मिल जाता है। तो इसलिए सख्त से सख्त कानून जो है वो बनाने की भी ज़रूरत थी और उसके बाद अमल दरामद की। तो इस हुकूमत में भी वाक़यात हुए, तो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने ये पहले भी कहा था कि हम इस हवाले से सख्त कानून बनाएंगे, और जो काबीना के अरकान हैं उन्होंने भी मुतालबा किया था और उन्होंने ये भी कहा था कि जी ऐसे कभी किरदार के लोगों को सरेआम सज़ाए मौत दी जाए, सरेआम फांसी दी जाएगी, तो तब जाके ये मामला हल होगा, लोगों में खौफ पैदा होगा और इसकी रेशो कम होगी। क्योंकि आए रोज़ आप टीवी चैनल पे देखते होंगे, अखबारात में पढ़ते होंगे कि किसी न किसी शहर में किसी मासूम सी नन्ही कली को कैसे मसल दिया जाता है, कत्ल कर दिया जाता है, लाशें भी जला दिए जाते हैं। और जब ये खबरें आती हैं तो हर शख्स, जिसकी औलाद हो या ना हो, वो खून के आंसू रोने पर मजबूर हो जाता है। और ये एक वजह भी है जिसकी वजह से पाकिस्तान भी दुनिया भर में बदनाम हुआ है ऐसे वाक़यात की वजह से, क्योंकि यहाँ इस वाले से रिपोर्टिंग भी ज़्यादा होती है और जिसकी वजह से दुनिया में बदनामी होती है। तो नाज़रीन, जो बड़ी खबर है और अच्छी खबर है वो ये है कि आज हुकूमत ने आखिरकार इस पर काम करना शुरू कर दिया है और आज काबीना का इजलास हुआ और काबीना के इजलास में इसी बात पर ही बहस की गई कि ऐसा सख्त सख्त कानून जो है वो बनाया जाए। तो काबीना इजलास जब शुरू हुआ तो उसमें तमाम वफाकी वज़रा से मशावरत ली गई और मशावरत के बाद वफाकी काबीना ने मुजरमान की सख्त सज़ाओं पर मुश्तमिल सिफारिशात की असूली मंजूरी दे दी है। और ये मैं आपको आगे चल के बताऊँगा कि वफाकी वज़ीर कानून ने इस हवाले से क्या बड़ी खबर दी है, वो भी मैं आपको बताऊँगा। तो आज जो है जब काबीना में ये बात हुई तो उस पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने भी कहा कि अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वाज़ेह और शफ़ाफ़ अंदाज में कानून साज़ी की जाएगी और यकीनी बनाया जाएगा सख्त से सख्त कानून का इतलाक़ हो। इसमें कुछ जो वफाकी वज़रा थे उन्होंने अपनी राय दी। ख़ास तौर पे हम बात अगर करें फैसल वावडा साहब की, इसी तरह वज़ीर मज़हबी अमूर हैं और आज़म सवाती हैं, उन्होंने ये हिमायत की है जी इस बात की कि मुल्ज़मान को सरेआम फांसी दी जाए। आपको पता है कि जब भी सरेआम फांसी का मामला आया तो ख़ास तौर पे पीपल्स पार्टी तो इसकी मुकम्मल तौर पे मुखालफत करती रही है और नून लीग भी वो दबे लफ्ज़ों जो है इसकी मुखालफत करती रही है, अगरचे वो खुलकर सामने नहीं आई। मगर पीपल्स पार्टी इस हवाले से खुलकर सामने आई है कि जी सरेआम फांसी का कानून जो है वो नाफिज नहीं होना चाहिए। तो बहरहाल आज ये जो मर्जी करते रहें, बहरहाल आज वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने तमाम वफाकी काबीना की मुशावरत से ये मंजूरी दे दी है कि सही तौर पर कैस्ट्रेशन के कानून की तरफ जाना होगा और उस पर अमल दरामद जो है वो कराया जाएगा। इसी काबीना इजलास में वफाकी वज़ीर फैसल वावडा ने ख़ास तौर पे बार बार ये कहा कि जनाब आप जो है फौरी तौर पे इस पर काम करें, और कानूनी टीम की जानिब से एक मुसवदा जो है वो भी पेश किया गया। रेप कानून आर्डीनेंस के नाम से ये मुसवदा पेश किया गया है। आर्डीनेंस क्यों पेश किया गया है उसकी भी वजह मैं आपको बताता हूँ। और इसमें कहा गया है कि ख़वातीन पुलिसिंग, फास्ट ट्रैक मुकदमात और गवाहों का तहफ़्फ़ुज़ जो है
وہ ان کیسز میں بنیادی حصہ ہوگا اور اس پر عمل درآمد کیا جائے گا، جبکہ وزیر اعظم پاکستان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ متاثرہ خواتین ہوں یا بچے ہوں بلا خوف و خطر اپنی شکایات درج کرائیں، اور ساتھ ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم نے اپنے معاشرے کو محفوظ ماحول بھی دینا ہے۔ اب ہوتا کیا تھا؟ ہوتا یہ تھا کہ ان کیسز میں ایف آئی آر درج ہو جاتی تھی، پھر پولیس جو ہے وہ کہتی تھی کہ جی گواہان کی ضرورت ہے۔ اب جب گواہان کی باری آتی تھی تو جو ملزمان ہوتے تھے وہ ان کو تھریٹ کرتے تھے، قتل کی دھمکیاں بھی دیتے تھے، جس کی وجہ سے جب عدالتی کارروائی شروع ہوتی تھی، عدالت گواہوں کو طلب کرتی تھی تو جو گواہ ہوتے تھے وہ گھبرا جاتے تھے اور گواہی دینے کے لیے نہیں آتے تھے، جس کی وجہ سے کیس کمزور ہوتا تھا اور عدالت کو مجبوراً ملزمان کو چھوڑنا پڑتا تھا۔ تو اس وجہ سے اب اس قانون میں گواہوں کو خاص طور پہ یہ تحفظ دیا گیا ہے کہ ان کو کسی قسم کا کوئی ڈر، خوف یا ان کو یہ خدشہ نہ ہو کہ ملزمان کی جانب سے انہیں کوئی نقصان پہنچایا جا سکتا ہے۔ اس کا ایک طریقہ جو ہے وہ یہ بھی ڈسکس ہوا ہے کہ ملزمان کی جو گواہ ہوں گے وہ ملزمان کو شناخت پریڈ جو ہے جب وہ کرنی ہوگی تو ان کو سامنے نہیں لایا جائے گا، بلکہ ایسی جگہ پہ بٹھایا جائے گا جہاں سے وہ دوسری سائڈ پہ بیچ میں آپ مرر کہہ لیں یا پھر کیمرے کے ذریعے گواہان وہ پہچان سکتے ہیں کہ جی واقعی یہی ملزم ہے اور اس کے بارے میں ہم گواہی دے سکتے ہیں۔ اسی طرح عدالت میں بھی یہ سسٹم کیا جا سکتا ہے کہ گواہان عدالت میں نہ آئیں لیکن ویڈیو لنک کے ذریعے وہ اپنا بیان ریکارڈ کرا سکتے ہیں، اور سب سے جو بڑی بات، جو بھی گواہان ہوں گے ان کو خفیہ طور پہ رکھا جائے گا، کیونکہ جیسے ہی گواہان کے بارے میں معلوم پڑتا ہے ملزمان کو تو پھر کام شروع ہو جاتا ہے دھمکیاں دینے کا۔ اس سے بچنے کے لیے ان کے نام صیغہ راز میں بھی رکھے جائیں گے۔ اچھا جی، وزیر قانون نے بڑی خوشخبری جو سنائی ہے اسی حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم زنا بالجبر کے مجرموں کے لیے سخت قوانین بنانے جا رہے ہیں، ریپ کے مجرموں کو نامرد کیا جائے گا۔ کیمیکل کیسٹریشن کچھ کیسز میں مخصوص مدت کے لیے یا زندگی بھر کے لیے ہو سکے گی۔ دنیا میں کئی ممالک میں جنسی مجرموں کو نامرد بنائے جانے کے قوانین بھی موجود ہیں، اور ریپ کے پاکستان میں اس وقت اب جو سلسلہ انہوں نے شروع کیا ہے کہ ریپ کے مجرموں کا ڈیٹا بیس بھی بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ساتھ میں یہ بھی بتا دوں کہ انہوں نے کہا جی اس قانون میں 10 سے 25 برس کے قید کے علاوہ تاعمر قید اور موت کی سزائیں ہوں گی، یعنی کہ 10 سے 25 سال جو ہے وہ سزا قید بامشقت سنائی جا سکتی ہے، عمر قید بھی سنائی جا سکتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو سزائے موت بھی دی جا سکتی ہیں۔ بہرحال سرعام سزا کے حوالے سے ابھی تک انہوں نے کلیئر نہیں کیا ہے کہ سرعام پھانسی ان کو دی جا سکتی ہے یا نہیں، تاہم انہوں نے ایک جو کہا ہے کہ فوری طور پہ کیونکہ ایک کرونا کا ایشو بھی چل رہا ہے جس کی وجہ سے پارلیمنٹ کا سیشن بھی نہیں بلایا جا سکتا، تو فوری طور پر آرڈیننس جاری کیا جا رہا ہے۔ آرڈیننس جاری ہوتے ہی آرڈیننس تیار کر لیا گیا ہے، کسی بھی وقت وہ صدر مملکت کو بھجوا دیا جائے گا وزیر اعظم کی ایڈوائس پر، اور وزیر اعظم ان کے اوپر سائن کر دیں گے، جس کے بعد آرڈیننس کا اطلاق شروع ہو جائے گا، اور اس میں جو مدت ہے کیس کی وہ کم سے کم رکھی جا رہی ہے کہ جلد از جلد اس کیس کا فیصلہ ہو۔ یہ نہ ہو کہ سالہ سال یہ کیس چلتے رہیں اور ملزمان بھی اسی طرح آرام سے پھرتے رہیں، یہی ہوتا ہے، پھر ان کی ضمانتیں بیچ میں ہو جاتی ہیں اور کیس خراب ہو جاتا ہے۔ اسی لیے جو قوانین بنائے جا رہے ہیں اس میں یہ چیز بھی ڈالی جا رہی ہے کہ عدالتیں مؤثر وقت میں، جیسے زینب کیس آپ کو یاد ہوگا کہ سپریم کورٹ نے بھی ہدایت کی تھی کہ فوری طور پہ اس کا فیصلہ کیا جائے، اور وہی ہوا، فوری طور پہ فیصلہ کیا گیا اور ملزم کو سزائے موت سنائی گئی، اور اس کے بعد پھر اس کو سزائے موت دے بھی دی گئی تھی، جب زینب کے والد بھی وہاں پر موقع پہ موجود تھے اور انہوں نے بتایا تھا کہ کس طریقے سے ملزم کے وہاں پر یعنی باڈی لینگویج کیا تھی کہ وہ تھوڑا سا بھی خوفزانی تھا۔ بہرحال یہ تو ملزموں کی آپ کہہ لیں کہ کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں بے حس ہوتے ہیں، بے ضمیر ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کو ان چیزوں سے فرق نہیں پڑتا، مگر اگر یہ سلسلہ شروع ہو گیا باضابطہ قانون کے مطابق انہیں پھانسی دی جاتی رہی، سزائیں دی جاتی رہی وقت پر، تو پھر اس قانون میں قانون مضبوط بھی ہوگا اور اس جرم میں نمایاں طور پہ کمی بھی دیکھنے کو ملے گی۔ بہرحال ابھی جو ہے وزیر قانون نے یہ خوشخبری سنائی ہے کہ جی ہم
پارلیمنٹ کے ذریعے تو نہیں کیونکہ سیشن نہیں ہو رہا، بہرحال ہم فوری طور پہ آرڈیننس لا رہے ہیں تاکہ اس پر فوری طور پر عمل درآمد شروع کر دیا جائے، اور ہمیں امید ہے یہ عمل درآمد جلدی ہوگا، جس کے بعد ایسے جتنے بھی لوگ ملوث ہیں ایسے دھندے میں جو ننھی کلیوں کو مسل دیتے ہیں، وہ انشاءاللہ جلد اپنے انجام کو پہنچیں گے، وہ بھی عبرتناک انجام کو۔ ناظرین، آج تک کے لیے اتنا ہی تھا۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔